قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وقت ہمارا جا چکا ہے، یہ تو ذرا بھی مہربانی والا وقت ہے. کچھ باتیں رہتی ہیں جو ہمیشہ یاد دلاتی رہتی ہیں، جب کوئی معاملہ دیکھو، کوئی پروگرام دیکھو، ایسے ماحول اور معاشرے میں جاؤ جہاں دین کی کمی معلوم ہوتی ہے. تو چونکہ ہمارے یہ داعیان حضرات الحمدللہ بیٹھے ہیں، اللہ رب العالمین سب علم کے ساتھ ساتھ پوری طرح عمل کی توفیق عطا فرمائے. میں آپ لوگوں کے سامنے تین چیزوں کا ذکر، تفسیر کے ساتھ نہیں، تین چیزوں کا ذکر کرتا ہوں. میرے عزیزوں، ہم کو اور آپ کو اگر داعی بننا ہے تو جس طریقے سے ہماری تقریر ہوتی ہے عوام کے سامنے، وہ عمل ہم کو پہلے اپنے اندر پیدا کرنا ہوگا. یاد رکھنا، آج تقریر تو ہماری بہت ہوتی ہے، لیکن افسوس ہم خود عمل سے دور ہوتے ہیں. عوام اپنے امام کی، عوام اپنے خطیب کے عمل کو بھی دیکھتی ہے، صرف تقریر ان کی نہیں دیکھتی، عمل کو بھی دیکھتی ہے. آپ جہاں پر امام ہیں، جہاں پر خطیب ہیں، اگر وہاں کے لوگ آپ کے اخلاق کو دیکھیں گے، آپ کو پیار کا دیکھیں گے، آپ کے اچھے عمل کو دیکھیں گے، یقیناً آپ سے متاثر ہوں گے. لیکن آج معاملہ اس کے برعکس ہوتا ہے. دوسری چیز مجھ کو بڑی اچھی بات لگی، ہمارے بڑے ہی عزیز مولانا ابو زید ضمیر صاحب نے جو بات کہی. میرے عزیزوں، آج ہمارے اندر جو ایک جوہر ہونا چاہیے، ولا اور برک ہمارے اندر نہیں ہے. ہم توحید سے تو محبت رکھتے ہیں، سنت سے محبت رکھتے ہیں، لیکن جو چیز سب کو اپنی طرف کھینچنے والی ہے وہ ولا اور برا ہے، ہمارے ماحول اور معاشرے میں نہیں ہے. ولا اور برا خاص طور پر ہمارے ائمہ کے لیے بہت ضروری چیز ہے. جو عوام کے سامنے امام بن کر کے ہیں، جو بڑے بن کر کے ہیں، ان کو بہت سوچنا چاہیے کہ ہم کس کے ساتھ تعلق رکھیں، کس کے ساتھ نہ رکھیں، کون ہمارا دوست ہو، کس کو ہم دور رکھیں. اس لیے ولا اور برا ہمارے ماحول اور سماج میں بہت ضروری چیز ہی کرنا چاہیے. ولا اور برا سب لوگ سمجھ گئے ہوں گے. ہاں، آج ہمیں ہے، ہم مسجد سے نماز پڑھا کے نکلے، چند لونڈے کھڑے ہیں لے گئے ہم کو چائے پلانے کے لیے، کوئی سگریٹ پی رہا ہے، کوئی پان دھڑا دھڑ کھائے چلا جا رہا ہے، ہم اس کے ساتھ دوست نہیں کرنا چاہیے. آپ کی باتوں کا اثر نہیں ہوگا. آپ ان کو پیار سے، ان کو اچھی طریقے سے آپ سمجھائیے، ایسا بنو کہ آج مولوی بھی تمہارے ساتھ بیٹھنے کے لائق ہو جائے. لیکن اس کی بڑی کمی ہے. ولا اور برا بہت ضروری چیز ہے میرے عزیزوں، ہم سب کے لیے. تیسری چیز جو بڑے دکھ والی ہے، ہمارے اندر تقریر بھی ہے، ہمارے اندر تحریر بھی ہے، لیکن آج ہماری جماعت جو کمزور ہے، قرآن کی تلاوت بھی بہت کمزور ہے، قرآن کے معاملے میں بہت کمزور ہے. آج ہمارے مدارس بہت کمزور ہیں، مدارس میں ہمارے آج وہ تعلیم نہیں ہے. حدیث کی تعلیم ہم ضرور دیتے ہیں پختہ طور پر، لیکن قرآن بھی جو آسمانی کتاب ہے، جس کے متعلق اللہ نے اپنے نبی کو فرمایا، ورتل القرآن ترتیلا، اے ہمارے نبی تم ترتیل کے ساتھ قرآن پڑھا کرو. آج ہمارے اندر قرآن کی بڑی، قرآن ایک ایسی کتاب ہے جس کے اندر بڑی لذت ہے، بڑی مٹھاس ہے. قرآن کی آواز سن کر کے لوگ بڑے لوگوں کی طرف آتے ہیں، رغبت پیدا ہوتی ہے. آج وہ قرآن پڑھنا ہمارے عزیز سیکھیں. ہم تو اپنے مولانا کتنے مرتبہ کہتے ہیں کہ دیکھو ہمارے یہاں قرآن کی بڑی کمزوری ہے، لوگ قرآن پڑھنا نہیں سیکھتے ہیں. اللہ نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ترتیل کے ساتھ، ترتیل کہتے ہیں کس کو ہیں، ہر حرف کو اس کے مخرج مع صفات کے ساتھ ادا کرنے کو ترتیل کہتے ہیں. اور آپ لوگ تفسیر کو بھی پڑھاتے ہوں گے،
آپ لوگ بچوں کو پڑھاتے ہوں گے، ذرا دیکھ لو اگر ہمارے اندر ترتیل نہیں ہے تو قرآن ہمارا کتنا غلط ہے. ہاں وہ کو لے لیجیے، زال کو لے لیجیے، زے کو لے لیجیے، وعد کو لے لیجیے، ہم ایک ادا کرتے ہیں بس، ایک ہی مخرج سب کا ہمارے پاس ہے، شین ہے، صاد ہے، سے ہے، عموماً ایک ہی مخرج سب. نہیں میرے عزیزوں، قرآن سیکھو، قرآن آپ اچھا پڑھیں گے تو آنے والی نسل جو ہے، آپ کے اولاد جو وہ قرآن اچھا پڑھے گی. اس لیے قرآن پر بہت توجہ دینی چاہیے، قرآن پر بہت کوشش کرنی چاہیے. ہمارے عام طور پر مدارس جو ہیں آج تجوید سے خالی ہیں، ترتیب سے خالی ہیں. بس اوقات ہمارے اماں او خوب گا گا کے قرآن پڑھنا شروع کر دیں گے نماز میں، اس کو ترتیل نہیں کرتے ہیں. قرآن کو اس کے مخرج کے ساتھ، اس کے صفات کے ساتھ ادا کرنا اور پڑھنا، اے اس طرح قرآن پڑھنے کا حکم دیا اللہ رب العالمین نے. تو ان تین باتوں پر میں آپ کو توجہ دلایا ہوں. اپنے کو میں کہتا ہوں کہ پہلی چیز ہمارے اندر علم کے ساتھ ساتھ عمل کیا جائے. علم وہی ہے جس پر عمل کیا گیا ہو، وہ علم نہیں ہے جس پر عمل نہ کیا گیا ہو. دوسری چیز ولا اور برا، ہمارے ماحول اور معاشرے میں بہت اہم چیز ہے، بہت ضروری چیز ہے. ہمارے خاص اور ہمارے علماء جو ہیں، ہمارے ائمہ جو ہیں، ان کو ہر مجلس میں نہیں جانا چاہیے، یا تو اتنی ہمت ہو کہ وہاں غلط دے کر کے ہم ان کی تنبیہ کریں گے، غلط دے کر کے ان کی صلاح کریں گے. لیکن ہوتا نہیں، کیوں؟ آج اس سے ہم نہیں ڈرتے، سامنے والے شیر سے ڈرتے ہیں. اگر اتنی ہمت نہیں، مت جاؤ اسی مجالس کے اندر. دوسری چیز، تیسری چیز، قرآن پر بڑی توجہ دینی چاہیے، قرآن کی صحت کے لیے. اللہ رب العالمین ہمارے عزیزوں کو ان تینوں بات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.